बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद सईद सलीम सुल्तानी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलाम इश्क की खूबसूरत ट्रांसमिशन। आज की ये खूबसूरत निस्बत की मुनासबत जो है शब मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है साहिबजादा मोहम्मद नदीम चिश्ती ज़ियाई साहिब, जो कि बड़े ही खूबसूरत आवाज़ और अंदाज़ के मालिक हैं और शब व रोज़ सरकार की सिफ़त व सना में मसरूफ़ रहते हैं। नाज़रीन इकराम, शब मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मुबारक रात है कि जिस रात में रब से मांगा जाता है, रब की बारगाह से कुछ हासिल करने के लिए, उसको राज़ी करने के लिए इबादत की जाती है, ज़िक्र वज़कार किया जाता है। सरे लामकां से हुई तलब, सरे लामकां से हुई तलब, सुए मुंतहा वो चले नबी, सुए मुंतहा वो चले नबी, कोई हद है उनके अरूज की, बलगल उला बेकमाल ही। नाज़रीन कराम, बढ़ते हैं हमारे मेहमान सना खान स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है साहिबजादा मोहम्मद नदीम चिश्ती ज़ियाई साहिब। उनसे बात भी करेंगे और उनसे इंशाअल्लाह सरकार की खूबसूरत नात भी सुनेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है साहिबजादा मोहम्मद नदीम चिश्ती ज़ियाई साहिब। इनसे खूबसूरत कलाम सुनते हैं और इनसे इंशाअल्लाह हम बातें भी करेंगे। और ये माशाअल्लाह चिश्तिया नात काउंसिल में अपने ऑर्गेनाइज़र के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। इनके पास अल्हम्दुलिल्लाह फ़रोग़ नात के हवाला से बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो काम करते हैं और शब व रोज़ सरकार की महाफ़िल का इनेकाद करने में मसरूफ़ रहते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। जी कैसे मोहतरम? सबसे पहले तो हम समाज टेलीविज़न नेटवर्क में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे नाज़रीन को आप कौन सा कलाम सुनाना पसंद करेंगे? मैं पीर सैयद नसीरुद्दीन शाह साहब का खूबसूरत कलाम है तो उसकी सिलेक्शन में जी माशाल्लाह इरशाद फरमाए। जी बिल्कुल। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। रास्ते साफ बताते हैं कि आप साफ बताते हैं कि आप आते हैं। लोग महफिल को सजाते हैं कि आप रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चांद तारों में नसीरा जी बड़ी हलचल है। चांद तारों में नसीरा जी बड़ी हलचल है। यही आसार बताते हैं कि आप क्या बात है, क्या बात है। यही आसार बताते हैं कि आप आते हैं।   सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।                                                                                             ते हैं। सुभान अल्लाह,
ناظرین کرام، بڑے ہی خوبصورت انداز کے ساتھ صاحبزادہ محمد ندیم چشتی ضیائی صاحب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کلام نصیریہ پیش فرما رہے تھے۔ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ اللہ کریم آپ کے ذوق میں، علم میں، عمل میں مزید برکت عطا فرمائے۔ آپ اسی طرح سرکار کی نعتیں پڑھتے رہیں اور فروغ نعت کے حوالہ سے کوششوں کو جاری رکھیں۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ایک اور خوبصورت حسین مہمان تشریف فرما ہیں۔ انشاءاللہ ہم ان کی طرف بھی بڑھتے ہیں اور آپ کو سرکار کا خوبصورت کلام انشاءاللہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے شاعر دربار رسالت محمد سلیم سخی صاحب۔ ہم آپ کو بھی اپنے خوبصورت ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ وہ کسی شاعر نے کیا خوبصورت جملہ لکھا ہے کہ جے کرم نہ ہوئے لجپالاں دا ایک لفظ بھی لکھیا نہیں جاندہ۔ جو ہمارے ساتھ شخصیت تشریف فرما ہیں وہ کسی نام اور تعارف کی محتاج نہیں ہیں، شب و روز سرکار کی صفت و ثنا لکھنے میں مصروف رہتے ہیں اور نعتیہ مشاعرہ میں اپنی حاضری کو یقینی بناتے ہیں۔ ملک پاکستان کے بہت سارے شہروں میں جا کر سرزمین توبہ کا نام روشن کرتے ہیں۔ آئیے ہم ان کی طرف بڑھتے ہیں، ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں اور ان کا لکھا ہوا کلام انشاءاللہ ہم آپ کی سماعتوں کے حوالے کریں گے، جو کہ خالصتاً آج کی اس خوبصورت پروگرام سلام عشق میں شب معراج کی نسبت سے ہوگا۔ تو تھوڑا جا ادھر بھی دیکھ جانا تو ادھر ہی دیکھ جانا۔ ہاں جی نعمان بھائی ٹھیک ہے جی۔ ناظرین کرام، آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں مہمان نعت گو شاعر صاحبزادہ محمد سلیم سخی صاحب۔ ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کیسے ہیں آپ حضور؟ ٹھیک ہے اچھا جی، سرکار کی صفت و ثنا آپ لکھتے بھی ہیں اور ان کو نعتیہ مشاعرہ میں جا کر پیش بھی کرتے ہیں، یہ مالک کی بہت بڑی عطا ہے۔ آج سماج ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے ناظرین کو آپ کون سا کلام شب معراج کی نسبت کے حوالے سے سنانا چاہتے ہیں؟ جی میں ضرور، نیا کلام لکھا ہوا ہے میرا۔ جی ماشاءاللہ، ارشاد فرمائیے۔ وہ پیش کرتا ہوں۔ جی ماشاءاللہ۔ آ رہی ہے صدا مرحبا مرحبا، آ رہی ہے صدا مرحبا مرحبا، بہر جو دو سکا سبحان اللہ سبحان اللہ مرحبا سبحان مرحبا، دیکھ کر ان کو عقیصہ میں بولے نبی، ارے کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دیکھ کر ان کو عقیصہ میں بولے نبی، سرور انبیاء سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے کیا بات ہے، مرحبا، سرور انبیاء مرحبا مرحبا، پہنچے صدیرہ پہ جب نوریوں نے کہا، سبحان اللہ، پہنچے صدیرہ پہ جب نوریوں نے کہا، اے حبیب خدا سبحان اللہ سبحان مرحبا مرحبا، اے حبیب خدا مرحبا مرحبا، بوسے قدیموں کے لے کر کہا عرش نے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بوسے قدیموں کے لے کر کہا عرش نے، مظہر کبریاء، کیا بات ہے کیا بات ہے، مرحبا مرحبا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کبریاء مرحبا مرحبا، آ رہی ہے صدا مرحبا مرحبا۔ سبحان اللہ۔
ناظرین کرام، یہ تھے شاعر درباری رسالت محمد سلیم سخی صاحب، جو کہ معراج شریف کی نسبت سے خوبصورت تازہ نعتیہ کلام پیش فرما رہے تھے۔ اب آویز وقار شب معراج النبی وہ مبارک رات ہے کہ اس رات میں عبادت کی جاتی ہے، رب کو راضی کرنے کے لیے ذکر و اذکار کیا جاتا ہے۔ خوب عبادت کیجئے، اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے ڈھیروں دعائیں کیجئے، بالخصوص اپنے ان رشتہ داروں کے لیے دعائیں کیجئے۔ اگر ہم کسی کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے تو کل ہمارے لیے بھی کوئی دعا کرنے والا ضرور موجود ہوگا۔ تمام عالم اسلام کو شب معراج النبی کی پرکیف ساعت بہت بہت مبارک ہو۔ اپنے میزبان محمد سعید سلیم سلطانی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملے گے اگلے نئے پروگرام میں نئے مہمانوں کے ساتھ، تب تک کے ساتھ اجازت دیجیے۔